نمو پرور نے جب مجھ میں نمو کاری مکمل کی، نمو پرور نے جب مجھ میں نمو کاری مکمل کی، دل مستر نے اپنی خوئے سرشاری مکمل کی، سبحان اللہ سبحان اللہ، دل مستر نے اپنی خوئے سرشاری مکمل کی، اسی درگاہ سے سیکھا درختوں نے ہرا ہونا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، درگاہ سے اسی درگاہ سے سیکھا درختوں نے ہرا ہونا، سبحان اللہ اسی مکتب سے تعلیم سمر باری، سمر باری سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اسی کیا شعر ہے کیا کہنے، اسی درگاہ سے سبحان اللہ سبحان، اسی درگاہ سے سیکھا درختوں نے ہرا ہونا، اسی مکتب سے تعلیم سمر باری مکمل کی، اور کسی شر کو کبھی حاوی نہیں ہونے دیا مجھ پر، سبحان اللہ کسی شر کو کبھی حاوی نہیں ہونے دیا مجھ پر، نگاہ خیر نے میری نگہداری مکمل کی، سبحان اللہ سبحان اللہ، نگاہ خیر کیا سبحان اللہ سبحان اللہ، شر کو کبھی حاوی نہیں ہونے دیا مجھ پر، سبحان اللہ نگاہ خیر نے میری نگہداری مکمل کی، سبحان اللہ، سجا کر اپنے سینے پر تیرے نالین کا نقشہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، سجا کر اپنے سینے پر تیرے نالین کا نقشہ، تیرے میلاد میں جانے کی تیاری مکمل، سبحان اللہ سبحان اللہ، سجا کر اپنے سینے پر تیرے نالین کا نقشہ، تیرے میلاد میں جانے کی تیاری مکمل، سبحان اللہ کیا بات، ہوائے گلشن رحمت نگر ضروری ہے، ہوائے گلشن رحمت نگر ضروری ہے، فضائے امن و محبت اگر ضروری ہے، فضائے امن و محبت اگر ضروری ہے، اور چراغے اس میں محمد نے جب جلانے لگا، سبحان اللہ چراغے اس میں محمد میں جب جلانے لگا، یہ تاکہ دل نے صدا دی ادھر ضروری ہے، چراغے اس میں محمد میں جب جلانے لگا، یہ تاکہ دل نے صدا دی ادھر ضروری ہے، سبحان اللہ میں چھوڑ آیا ہوں دل اس لیے مدینے میں، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں چھوڑ آیا ہوں پیارا شعر، دل اس لیے مدینے میں، ادھر ضروری نہیں تھا ادھر ضروری ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا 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 پیارا شعر تھا، میں چھوڑ آیا ہوں دل اس لیے مدینے میں، کیا ادھر ضروری نہیں تھا ادھر ضروری ہے، دست بستا ہو سر نگوں حاضر، دست بستا ہو سر نگوں حاضر، در پہ ان کے میں یوں رہوں حاضر، در پہ ان کے میں یوں رہوں حاضر، وہ کہیں جب غلام حاضر ہو، وہ کہیں جب غلام حاضر ہو، گر کے قدموں پہ میں کہوں حاضر، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ کہیں جب واہ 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 کیا کہنے، کہیں جب غلام حاضر ہو، گر کے قدموں حاضر، اور کیفیت ہے شعر،
حاضری بھی ہے اور حضوری بھی سبحان اللہ حاضری بھی ہے اور حضوری بھی ہو رہے ہیں دروں بروں حاضر ہو رہے ہیں دروں بروں سبحان اللہ حاضر اور نعت صفحے پہ دل کے اتری ہے سبحان اللہ نعت صفحے پہ دل کے اتری ہے کر رہا ہوں میں جوں کی توں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ